मुर्दे को कब्रिस्तान में जब दफन करने के लिए जाते हैं और जब उसको लिटाते हैं तो आप कैसे लिटाते हो? चित लिटाते हैं ना। सर इधर रहता है, मान लीजिए सर इधर है, पैर इधर है, तो ऐसी तो लिटाते हो ना। मुझे दिखाइए आप कहां है? आपके इलाके के किसी मौलवी ने आपको बताया है? जबकि सुन्नत ये है कि मैयत को जब आप कब्र के अंदर लिटाएंगे तो उसको दाहिनी करवट से लिटाएंगे। हम लिटाते तो चित हैं और मुंह इसको ऐसा कर देते हैं, ऐसा कर, ये और तकलीफ दे चीज। चित लिटाते हैं, गलत है ये तरीका। सुन लो, गलत है ये तरीका। नहीं समझ में आया है तो डंके की चोट पे कहता हूं, मैयत को कब्र में उतारना और चित लिटाना गलत है तरीका। कल तक रहूंगा, शाम तक रहूंगा इंशाअल्लाह। किसी को इसकी दलील मिले तो हमें भी दिखा देना। इल्म एक समंदर है, हो सकता है कि मेरे पास इल्म ना हो, आपके पास कोई दलील हो, आप हमें दे दें। और नहीं तो मेरे पास दलील है, मैयत को दाहिनी करवट से लिटाया जाएगा, ऐसे ऐसे, और उसका ये हिस्सा जो है कमर, उसको आप दीवार से चिपकाएंगे, क्योंकि जब दाहिनी करवट से आप लिटाएंगे तो वो टिक नहीं पाएगा, टिक नहीं पाएगा। आपको मिट्टी के 2-3 ढेले उसके पीछे रखना पड़ेंगे ताकि वो टिक जाए। और ऐसा नहीं कर सकते हो तो इस वाली दीवार से जो कब्र खुदी हुई है उसको आप इस दीवार से चिपका दीजिए और उसको पूरा का पूरा दाहिनी करवट से लिटाइए। उसके बाद पटरे रख के आप उसके बाद मिट्टी दें। ये तरीका सुन्नत है, ये तरीका शरीयत से साबित है, लेकिन आप नहीं करेंगे। जो साबित है वो नहीं करेंगे और जो साबित नहीं है उसको करने पर आप अपने इमाम को और अपने आलिम को मजबूर करेंगे। क्यों? मेरे बाप दादा जो करते चले आए हैं वही हम करेंगे। हम में और दूसरों में क्या फर्क रह गया है? मैयत को कब्रिस्तान में चित नहीं लिटाया जाएगा। कब्र में उतारते वक्त उसको दाहिनी करवट से, और सुनिए, उसकी चारपाई को सामने नहीं रखा जाएगा कब्र के, उसकी चारपाई को मैयत के पाए तापे पर कब्र के इस साइड में रखा जाएगा। और जब उस मैयत को लाया जाएगा, लोग उठाएंगे तो उसको तापे की तरफ से, पैर की तरफ से लाएंगे और इस तरीके से, जैसे ये कब्र खुदी हुई है, ये कब्र खुदी हुई है, आप उसको ऐसे लाएंगे, ऐसे, और फिर उसका सर यहां करेंगे और पैर उसके यहां करेंगे और यहां से लाएंगे उसको, सामने से नहीं लाया जाएगा। सुनिए तरीका, यहां से उठाया और दे दिया, ले उतार लीजिए, नहीं, मैयत को इस तरफ रखेंगे और वहां से उसकी बॉडी को उठाकर ऐसे लाया जाएगा। उसका सर इधर होगा, पैर इधर होंगे और इस तरीके से लाया जाएगा, इस तरीके से, और यहां सर और यहां पैर रखा जाएगा और उसके बाद उसको दाहिनी राइट साइड दाहिनी करवट से उसको लिटाकर दीवार से चिपकाकर पटरे रखकर मिट्टी दी जाएगी। ये है तरीका। अब कल जानते हो चाय की होटलों पे बातें होंगी, ये मौलवी एक और फितना खड़ा कर रहा है, ये नया आ गया है, नई बात बता गया। आज तक किसी को, अभी तक तो चिति लिटाते आए हैं। अरे आप क्या लिटाते आए हो? हमने भी लिटाए हैं। और जब नहीं मालूम था, नहीं मालूम था, लेकिन जब इल्म हो गया तो जिद और बहस नहीं। जब दलील आ गई, आमन्ना सद्दक़ना, जब नबी से साबित, तो वहां एक बात आपकी नहीं चलेगी, हमारी नहीं चलेगी, वहां आप चलेगी तो जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह की चलेगी। यही तो शरीयत है, यही तो शरीयत है। आदमी अपनी गलती को तस्लीम कर ले और शरीयत पर जम जाए, यही तो शरीयत है। आपको मालूम है हजरत अमीर माविया खाने काबा का जब तवाफ करते थे तो खाने काबा का तवाफ करते हुए चारों कोनों को छूते थे। चारों काबे के 4 कोने हैं ना, चारों कोनों को छूते थे। जबकि हुक्म क्या है?
حکم کیا ہے؟ آپ پہلا چکر جو لگائیں گے وہ حجر اسود جہاں ہے وہاں سے آپ شروع کریں گے، اس کونے سے، اور وہاں سے چکر لگاتے ہوئے آپ آئیں گے رکن یمانی کو چھوئیں گے. یہ ایسے اگر چھو سکتے ہیں آرام سے تو چھو لیجیے، اس کو آپ چھوئیں گے اور رکن یمانی اس کے بعد جو کونا آئے گا وہ حجر اسود کا ہوگا. یہاں سے یہاں تک آپ یہ دعا پڑھیں گے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. یہ دعا زور سے پڑھیں گے، آپ رکن یمانی چھوئیں گے اور وہاں سے یہ دعا پڑھتے ہوئے زور سے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. جب کعبہ کا طواف کریں گے تب کی بات کر رہا ہوں میں، چاہے عمرہ کریں یا حج کریں، جب آپ طواف کریں گے کعبہ کا تو پہلا چکر آپ حجر اسود سے شروع کریں گے اور کرتے کرتے پہلا کونا نکلے گا، دوسرا کونا نکلے گا، تیسرا کونا جو آئے گا وہی رکن یمانی ہے، اس کو چھوئیں گے، اور چوتھا کونا پھر حجر اسود ہے. تو رکن یمانی سے لے کر حجر اسود تک آپ یہ دعا پڑھتے ہوئے آئیں گے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. اب حجر اسود پر آنے کے بعد اگر آسانی سے بوسہ لے سکتے ہو تو لے لیجئے، اور آسانی سے بوسہ نہیں لے سکتے ہو تو اپنا دائنا ہاتھ اٹھا لیجئے اور یہ کہیے اللہ اکبر. یہ کہہ کر آپ آگے بڑھ جائیے اور چکر لگائیے. خام خواہ ہلاکت میں اپنے آپ کو مت ڈالیے، زبردستی کسی کو دھکا دے کر چومنے کی کوشش مت کیجیے خانے حجر اسود کو، کیونکہ وہاں کچھ حبشی لوگ بھی طواف کرتے ہیں نا، بڑے موٹے تازے ہوتے ہیں. ہم نے تھوڑی بہت کوشش کی تو ایک دھکے میں گرے تھے، بڑے لمبے چوڑے ہوتے ہیں. اب ان کو تھوڑی معلوم یہ مولانا جرجیس ہے کون ہے، وہاں تو سب ایک ہی ڈریس میں ہیں، ایک ہی لباس میں ہیں. اب ہم جیسے سوچ رہے تھے کہ چلے جائیں ذرا چوم لیں، تو جیسی دھکا لگاؤ گئے، وہ تو گرے نہیں تھے، وہ گرتے ہی نہیں ہے، وہاں گریں گے تو ایک دوسرے کے اوپر ہی گریں گے، وہ اٹھا لیتا ہے. مصیبت مول مت لو، چلو اللہ اکبر کہہ کے آگے بڑھ گئے. اور وہ بڑے بدماش ہوتے ہیں کالے لوگ جو ہوتے ہیں، وہ حبشی، وہ کسی کے نہیں دیکھتے. وہ ایک تو افریقہ کے ہوتے ہیں، لگتا ہے ان کے کالے ہونٹوں سے ہی حجر اسود کالا ہوا ہوگا، ایسا لگتا ہے. وہ اتنے ویسے ہوتے ہیں کر کے وہ آگے بڑھ جاتے ہیں. تو یہ طریقہ چار، لیکن رکن یمانی کو چھونا اور حجر اسود کو بوسہ لینا اگر آسانی سے ہو سکے. لیکن امیر معاویہ کیا کرتے تھے، وہ چاروں کونے چھوتے تھے، یہ پھر دوسرا چاروں کونے چھوتے تھے. ایک بار عبداللہ ابن عباس نے ان کو دیکھ لیا تو طواف کے بعد ان کو پکڑ لیا، کہنے لگے یہ تم کیا کرتے ہو؟ کہا کیوں؟ یہ چار کونے کیوں چھوتے ہو؟ یہ کونا بھی چھوا، یہ کونا بھی چھو لیا، یہ کونا بھی چھوا، یہ کونا بھی چھوا، یہ کونا بھی چھوا، ایسا کیوں کرتے ہو؟ تو حضرت امیر معاویہ نے فرمایا، اے عبداللہ، خانہ کعبہ پورا کا پورا برکت حاصل کرنے کی چیز ہے، تبرک ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس کے زیادہ سے زیادہ حصے کو چھو لے تاکہ برکت حاصل ہو جائے. دیکھیے مقصد اچھا تھا، دل میں نیت اچھی تھی، مقصد اچھا تھا، ارادہ نیک تھا، لیکن کیا کہہ رہے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ حجر پورا کا پورا کعبہ کے جتنے کونے سب چھو لوں، زیادہ سے زیادہ چھو لوں تاکہ برکت حاصل ہو. اس پر عبداللہ ابن عباس نے کیا فرمایا، سنو تم غلط کرتے ہو، میں بھی چاہتا ہوں کہ کعبے سے لپٹ جاؤں، میں بھی چاہتا ہوں کہ پورے کعبہ کے ایک ایک حصے کو میں چھوں اور چوموں اور چاٹوں اور برکت حاصل کروں، لیکن یہ محمد رسول اللہ کی سنت کے خلاف ہے. اے معاویہ ایسا نہیں، اللہ کے نبی نے رکن یمانی کو چھوا ہے اور حجر اسود کو بوسہ لیا ہے، بس ہمیں رکن یمانی کو چھونا ہے اور حجر اسود کو بوسہ لینا ہے، چاروں کونوں کو نہیں چھونا ہے. ایسا اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھلایا ہے، ایسا ہمیں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے. امیر معاویہ کہتے ہیں تم ٹھیک کہہ رہے ہو، اتنے بڑے صحابی، لیکن غلطی واپس لے لی. کیا کہتے ہیں، تم ٹھیک کہہ رہے ہو، اب میں ایسا ہی کروں گا، رکن یمانی کو چھوؤں گا اور حجر اسود کو بوسہ لوں گا، کیونکہ یہی محمد رسول اللہ کا طریقہ ہے. ایک چیز اپنی طرف سے آگے نہیں بڑھا رہے، ایک
حدیث، ایک واقعہ اور سنا کر میں آپ کو رخصت کروں گا، آپ کے پنڈال سے جائیے میرے بھائیوں، سنیے، بڑا اچھا واقعہ ہے، بڑا اچھا۔ عبداللہ ابن مسعود نے ایک مرتبہ اس آدمی کو ڈانٹا، فجر کی نماز کے بعد 2 رکعت سنت پڑھنے کے بعد، فجر میں 2 رکعت سنت ہے، 2 فرض ہے، 2 سنت 2 فرض۔